बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अब्दुर रज़ाक आपके फेवरेट प्रोग्राम लाइट ऑफ गाइडेंस में हाज़िर ख़िदमत है। ये आपका प्रोग्राम है, पूरी फैमिली के लिए प्रोग्राम है। ये मतलब है एक बंदे के लिए, दो बंदों के लिए प्रोग्राम नहीं है। पूरी फैमिली, सीनियर सिटीज़न जो बुज़ुर्ग हैं घर के, वो भी देख सकते हैं। हमारी माएँ, बहनें, बेटियाँ, बच्चे भी देख सकते हैं। इसलिए कि बच्चों के लिए एजुकेशन का सिस्टम है, जो पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए एजुकेशन का सिस्टम, जो पढ़ाई से फ़ारिग़ हो गए हैं उनके लिए जॉब सीकिंग का जो मसले पैदा होते हैं उसके लिए मतलब है हम कई गुज़ारिशात पेश करते हैं, उसके हल पेश करते हैं। और इसके अलावा ये है कि कारोबार, जो बंदा नया कारोबार स्टार्ट करना चाहता है उसके लिए बड़ी इसमें मतलब है हिकमत के मोती हैं, समझ अक्ल के मोती भी हैं। और जो कारोबार में लॉस कर रहे हैं उसको भी गाइड कर सकते हैं कि लॉस आपका क्यों हो रहा है, किस वजह से हो रहा है, आप कैसे संभलेंगे। और बाकी लोगों से पब्लिक डीलिंग किस तरह से आपने करनी है, कारोबारी मामलात में, समाजी मामलात में, बाकी चीज़ों में भी। तो सबसे पहले जो हमारी वीडियो वायरल हुई है उसके बाद से जो मतलब है बार बार लोगों का ये पैगाम आता है कि जी हमने अपने कारोबार को वसअत देनी है, हमने अपने कारोबार को ये करना है। मसलन एक साहब का फ़ोन आया, जी हमारा पैसा, हम शूज़ बनाते हैं तो हमारा पैसा मार्केट में बड़ा फंस गया है, क्रेडिट लंबा हो जाता है, इसलिए हमें कैश की ज़रूरत है। तो उनको मैंने यही कहा, मैंने अर्ज़ की, मैंने कहा जी अगर हम 1 लाख या 2 लाख आपको इन्वेस्ट कर दें, वो भी फंस जाएगा मार्केट में। उसकी वजह क्या है? क्योंकि वो लालच में आके उसके ज़्यादा उसका सामान बना के फिर मार्केट में फेंक देंगे। तो मैं इसलिए ये अर्ज़ कर रहा हूँ कि आप अपनी पहले अपने जो भी आप कारोबार कर रहे हैं उसकी अच्छी तरीके से एनालिसिस करें कि कहाँ प्रॉब्लम कहाँ पे है। कहीं ऐसा तो नहीं कि आपकी अपनी सिफ़ात में कोई कमज़ोरी है कि आप घर में बैठे हुए हैं, 12 बजे दफ्तर में जाते हैं या शॉप पे जाते हैं और 2-3 बजे, 4-5 बजे असर के बाद वापस आ जाते हैं। एक तो ये है। दूसरा ये है कि क्रेडिट को अपना छोटा करने के लिए अगर आपने किसी से पैसा ले ही लिया, अपने किसी दोस्त, अज़ीज़, बुज़ुर्ग वगैरह से, तो वो उसको उसी काम में लगाएँ जो आपने कैश फ्लो अपना रखना है। अगर आप उसके सामान बना के वो भी वहाँ पे मार्केट में फेंक देंगे, उसका भी क्रेडिट लंबा हो जाएगा। उसके लिए फिर आपको मुश्किलात पेश आएँगी। पहले 1 लाख की आपकी रिकवरी का मसला था, अब 5 लाख का रिकवरी का मसला हो जाएगा। तो ये चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं। मैं कई दफ़ा अर्ज़ कर चुका हूँ, पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि एक हर कारोबार जो है ना, एक डिग्री है, एक समझ लें यूनिवर्सिटी है। इसमें भी बाकायदा एक लेवल्स होते हैं जिसमें आप मतलब है धीरे-धीरे, आहिस्ता-आहिस्ता उसको सीखते हैं। मसलन एक बच्चा है, 17 साल की उसकी उम्र है, वो कहता है मुझे 1.5 करोड़ रुपए चाहिए, मैं ये काम कर रहा हूँ, ये काम कर रहा हूँ। अब मुझे बताएँ उस बच्चे की क्या एज है, किस एज से उसने स्टार्ट किया हुआ काम? उसने मतलब है एक आध साल हुआ है किसी के साथ लगा हुआ काम कर रहा है, अपना उसने करना शुरू करना है। उसने देखा ये दूसरे बंदे का बड़ा प्रॉफ़िट हो रहा है। अब ये नहीं सोचते कि हर बंदे की अपनी-अपनी ख़ासियत या ख़ुसूसियात हैं, दूसरे उनकी अपनी-अपनी किस्मत है, उसके साथ लेके चलते हैं। हर बंदा कहता है जी मैं ये पैसा दे दें, मैं ये कारोबार कर लूँगा, ऐसा नहीं होता। नंबर 2, आप यो को ये कैसे पता है कि आपने जो कारोबार के लिए पैसा लिया है उसमें वाक़ई आपको नफ़ा होगा? ये तो आपकी बैंकों वाली सोच होगी ना कि भई मुझे इससे नफ़ा ही होगा। ये टोटली अल्लाह के कमांडमेंट्स के बिल्कुल अगेंस्ट है। अल्लाह ताला ने कहा है मैं जिसका चाहूँ रिज़्क़ वसी कर दूँ, जिसका चाहूँ मैं तंग कर दूँ। तो आप वो पैसा भी लेके अगर डुबो देंगे तो फिर तो आप डबल ट्रैप में आ गए ना। इस तरह की सोचें सही नहीं हैं। मेरा ख़्याल ये है कि आप पहले अपनी अपनी सेल्फ़ असेसमेंट करें, अपनी सिफ़ात की सेल्फ़ असेसमेंट करें, बिज़नेस की सेल्फ़ असेसमेंट करें। और दूसरे सबसे बड़ी बात ये है कि अपनी बरकत की दुआ करें, अल्लाह से नाता जोड़ें, बरकत की दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारे रिज़्क़ में बरकत डाले, इसको एक्सपैंड करे, इसमें हमें नफ़ा दे ताकि हम आहिस्ता-आहिस्ता आगे बढ़ जाएँ। ये दूसरों का पैसा लेके फिर आप बैठ जाएँगे, लूज़ हो जाएगा, प्रॉब्लम हो जाएगी, ये इसमें आपकी गलती नहीं होगी, ना बेईमानी होगी, ना कोई ऐसी चीज़ होगी, लेकिन वो आप उसके इंग्रीडिएंट्स पूरे नहीं कर रहे। मसलन मिसाल के तौर पे आपने पैसे लेने हैं किसी से, आप उसको एक दफ़ा फ़ोन करते हो, दूसरा फ़ोन करते हो, वो पैसे नहीं देता, तो आप घर जाके बैठ जाओगे। घर का आपने किराया भी देना है, दुकान का किराया भी देना है, बंदों की फ़ीस भी देनी है, फिर आप भागेंगे किसी और से कर्ज़ लेंगे, फिर उनसे अपने कर्ज़े उठाएँगे, देंगे उनको वापस। इस तरह नहीं है। आप चाहिए कि उसी ऐसे बंदे को दें जिस पे या तो आप कैश पे फ़रोख्त करें या क्रेडिट पे करना है तो उसकी टर्म्स एंड कंडीशन पहले तय करें। उस बंदे की क्रेडिबिलिटी मार्केट में चेक करें, बैंक से चेक करें और दूसरे मुख्तलिफ़ तरीके इस्तेमाल करें। उसको कहो भाई अगर ये मैंने 1 लाख तुम्हें चीज़ें सप्लाई की हैं,
تم ابھی نہیں دے سکتے، تم 95,000 میرے ہاتھ پکڑاؤ، باقی 5,000 تم ڈسکاؤنٹ دے دو، چلو میں اپنا کیش فلو تو ٹھیک کروں گا. کوئی اور طریقہ استعمال کریں. اس کو کوئی نیکسٹ لاٹ میں ہم 5,000 کا مال آپ کو ایکسٹرا دے دیں گے، ابھی مجھے پیسے کی ضرورت ہے. کیش ٹریپ سارے لوگ ہوں گے میرے خیال میں، وہ اسی وجہ سے یا تو اوور ٹریڈنگ کرتے ہیں، یعنی زیادہ مال بنایا بیچ دیا، پھر اس کو بیچنے کے لیے ان کو مصیبتیں پڑتی ہیں، پھر ان کی ریکوری کے مسئلے مسائل ہوتے ہیں. اس میں 2 مثالیں آپ کو بڑی کٹھن دوں گا. یہ جو تباہ ہوتی ہیں کمپنیاں، وہ ایک تو ٹریول ایجنسی ہے اور دوسری ایڈورٹائزنگ ایجنسی ہے. یہ سیل کی مطلب ہے خوشی میں، سیل کی مطلب بڑھانے کی فکر میں بھاگتے ہیں ادھر ادھر، ٹکٹیں بھیج دیتے ہیں، آگے سے ریکوری ہوتی نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ ان کے جو جس کمپنی کو ٹکٹیں دیتے ہیں اس کا پراپر پروسیجر فالو نہیں کرتے. کسی نے فون کیا، اس پہ ٹکٹیں دے دی، کوئی رائٹنگ میں کوئی چیز نہیں ہے ان کے پاس. اسی طرح ایڈورٹائزنگ کا بھی یہی ہے کہ وہ بزنس کیونکہ کمپنیاں کافی آ گئی ہیں مارکیٹ میں، وہ کمپٹیشن دیتے ہیں، وہ زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو بزنس لانے کی کوشش کرتے ہیں، بزنس لاتے ہیں، اس میں پھنس جاتے ہیں پھر. تو یہ کئی ٹیکنیکس ہیں. میری آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ اسلامی کاروبار کو ایز اے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن استعمال کریں. ہماری سروسز آپ کے لیے حاضر ہیں. آپ کا کوئی مسئلہ ہو، کوئی پرابلم ہو، فون کر سکتے ہیں آپ، ای میل کر سکتے ہیں کہ یہ مسئلہ اس کو کیسے حل کرنا ہے. دوسرے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اسلامی کاروبار میں ہم ایک اور چیز بھی لانچ کر رہے ہیں، ریکنسیلیشن کمیٹی، کہ لوگوں کے آپس میں جو جھگڑے ہوتے ہیں کمرشل بیسس کے اوپر، لین دین کے اوپر یا کسی اور چیز کے اوپر، تو اس کو ہم امیکیبلی ریزالو کرنے کی کوشش کریں گے. اس میں اسٹرکچر سارا ہم دے دیں گے ویب سائٹ کے اوپر، کہ اس کمیٹی کے اندر ایک شرعی بندہ ہوگا جو مفتی ہوگا، جو اسلامی نقطہ نظر سے دیکھے گا، ایک چارٹرڈ اکاؤنٹ ہوگا جو اس کو ایتھیکل نظر سے دیکھے گا، تیسرا جو ہے وہ آپ کا جو جس نے پلینٹک جس نے شکایت کی ہے، چوتھا ڈیفینڈنٹ ہوگا. اس کے ساتھ جو بھی ان کے پاس ڈاکومنٹ ہیں جس طریقے سے بھی ہیں، وہ ہم ود ان 1 week اٹ ول بی ڈیسائیڈڈ. لیکن اس کی شرط یہ ہوگی کہ سب سے پہلے جو بھی پارٹیز انوالوڈ ہیں وہ کمٹ کریں کہ جی ہم اس کمیٹی کے فیصلے کو منوان جو ہے تسلیم کریں گے اور اس پہ امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں گے. اس میں خواتین حضرات کوئی ایسی بات نہیں ہے، مطلب 2 4 6% اوپر نیچے کرنے سے کوئی بندہ کوئی نہ امیر ہوتا ہے زیادہ، نہ کوئی غریب ہوتا ہے. یہ سارے ہماری انا کے مسئلے ہیں، اس کو تھوڑا سا میرے خیال میں ہمیں ریڈیوس کرنا چاہیے. اور کاروبار کو بڑھانے کے لیے اگلا میں نے جو بات کی تھی، ایک تو آپ اپنی اس میں برکت کی دعا کریں اللہ تعالیٰ سے، اور دوسرے دیکھیں کہ اگر آپ کو پیسہ مل بھی گیا تو پھر آپ مارکیٹ میں ڈال دیں گے، پھر وہ اور آپ کی مصیبت بنے گی. تیسرے آپ کی اپنی جو صفات ہیں اس کو دیکھیں کہ آپ کوئی کمزور انسان تو نہیں کہ دیر سے اٹھتے ہیں یا آپ کسی کو پرسویٹ کرنے کے لیے قابل نہیں ہے. چوتھا جو ہے، یہ کاروبار میں ایک چیز جو میں نے دیکھی ہے، بہت زیادہ دیکھی ہے، جن لوگوں کے ڈاکومنٹ وغیرہ نہیں ہیں. اب تو خیر آرٹیفیشل انٹیلیجنس آ گئی ہے. اب آپ کے بچے میرے خیال میں 8ویں 10ویں کلاس میں ہوں گے، وہ بھی رائٹنگ میں چیزوں کو لے کے آئیں. کسی کو بھیجنے چیزیں تو اس کو رائٹنگ میں بھیج دیں. اب تو ٹیمپلیٹس لیٹر ملتے ہیں، آپ نیچے سائن کریں کہ جی میں سامان سپلائی کر رہا ہوں، اتنے ریٹ پہ سپلائی کر رہا ہوں، آپ کو اتنی دیر کے بعد میں یہ پیمنٹ ہو جائے گی. ہو سکے تو کیش اگر بندے کے پاس نہیں ہے تو پوسٹ ڈیٹڈ چیکس لے لیں، وہ بہت زیادہ آپ کے لیے مناسب ہوگا. اب اس میں کئی چیزیں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ اپنے کاروبار کو آپ نے بچانا ہے، اس کو اسٹرینگتھن کرنا ہے. تو اس کے لیے آپ کوشش کریں کہ اپنے رشتہ داروں کو، دوستوں کو، عزیزوں کو لے کے نہ آئیں، کیونکہ آپ مربت میں کوئی چیزیں نہیں پوچھیں گے، اس میں پرابلم ہوگی. ہو سکتا ہے کہ وہ بندہ ایماندار تو ہو لیکن اس میں وہ بزنس ٹیکنیکس نہیں ہوں گی. یہی بات میں پہلے اپنے جو ڈاکٹر وغیرہ یا جو بھی بزنس مین اپنے بچوں کو لے کے آتے ہیں، ان کی بھی اتنی تعلیمی ایکسپیرینس نہیں ہوتا تو پھر وہ خرابی پیدا کرتے ہیں. تو میری گزارش یہ ہے کہ آپ یہ ہمارے مطلب ہے ویب سائٹ بھی کھلا ہے، کویشچن بھی کھلے ہیں. یہ جو آپ کو انویسٹمنٹ کے لیے ضرورت پڑتی ہے وہ پہلے اپنے آپ کو پہلے آپ اسیس کریں کہ کتنی آپ کی ضرورت ہے، آیا وہ ہے بھی یا نہیں ہے، یا اس میں کہیں گیپس ہیں، آپ کی صفات میں گیپس ہیں. اس کے بعد ہمارے ساتھ کوئی آپ کے مسئلے مسائل ہیں کاروبار کے، وہ شیئر کریں، ہم آپ کو اس کا راستہ بتا دیں گے. اس دعا کے ساتھ آپ سے رخصت چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے احکامات، نبی علیہ السلام کی تعلیمات پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اللہ سے ناطہ جوڑنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ سے امیدیں لگائیں. وہ علامہ اقبال نے بڑا اچھا شعر کہا ہے نا، بتوں سے تجھ کو امیدی بتوں سے تجھ کو امیدیں، خدا سے نا امیدی. یہ تو ذرا تو بتا دے کافری کیا ہے. پھر ہم مسلمان کس چیز کے ہیں کہ ہم پیسے پہ ڈیپینڈ کر رہے ہیں، انویسٹر پہ ڈیپینڈ کر رہے ہیں. اب آپ کل کو پیسہ ہی انویسٹر کا جو ہے حرام کا ہوگا، یا وہ لالچی ہے جو مطلب ہے اس میں ہوس میں آ گیا ہوا ہے. ابھی مجھے ایک کال بھی آئی تھی، وہ خاتون یہی کہہ رہی تھی ہم نے رشتہ دار کے ساتھ کام کیا ہے، اس نے ہمارے پاس کیس کر دیا ہے.
FIR کٹانی شروع کر دی. تو یہ کاروبار اس کا کیا فائدہ ہوتا ہے؟ تو میری آپ سے یہ درخواست ہے کہ پہلے آپ اپنے آپ کو ریویو کریں اپنی چیزوں کو، پھر ہمارے ساتھ رابطہ کریں. بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ انڈیڈ.